أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنسوا الفضل بينكم. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کے درس میں ازدواجی زندگی کو خوشگوار بنانے کے سنہرے اصول، اس موضوع پر جو ہے گفتگو ہوگی. تو میاں بیوی کو چاہیے کہ اگر وہ ایک خوشگوار زندگی گزارنا چاہتے ہیں، سکون و اطمینان کی زندگی چاہتے ہیں، تو کوششیں کریں جو اصول میں ذکر کر رہا ہوں. اہل علم نے اس کی طرف اشارہ کیا ہے اپنی کتابوں میں. ایک دوسرے کی ہمیشہ جو ہے خوبیوں کو اپنے سامنے رکھنے کی کوشش کریں، اور جو خامیاں ہوتی ہیں انسان کے اندر اس کو نظر انداز کریں، کیونکہ ہر انسان کے اندر کچھ نہ کچھ نقص ہے، عیب ہے، خلل ہیں. اور دوسری طرف دیکھیں تو بہت ساری خوبیاں بھی انسان کے اندر پائی جاتی ہیں. اگر انسان خوبیوں کو اپنے سامنے اگر رکھے تو خامیوں کو نظر انداز کرنا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے. تو ہمیشہ یہ کوشش کریں میاں بیوی کہ ایک دوسرے کی جو ہے اچھائیوں کو اور بھلائیوں کو، خوبیوں کو جو ہے اپنے سامنے رکھیں. اسی طرح خود پرستی، خود بینی اور انا سے جو ہے بالکل احتراز کریں، اس سے بچیں. اور دوسروں کی جو ہے خوبیوں پر ان کی تعریف کریں، خوبیوں کو جو ہے سہرائیں. تو اس طرح جو ہے خوشگوار زندگی ہماری گزر سکتی ہے. اسی طرح ایک دوسرے کو چاہیے کہ وہ صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں، صبر کریں. انسان ہے، غلطی ہو سکتی ہیں، غلطی پر دوسروں کی ایسا غصہ نہ ہو کہ معاملات اور بگڑ جائیں، بلکہ صبر سے کام لیں، غصہ نہ کریں، غصے پر قابو رکھیں. اسی طرح زبان درازی سے، خاص طور سے عورت کے لیے، کیونکہ عورت جو ہے زبان درازی زیادہ عورت سے سردد ہوتی ہے، اس سے بالکل دوری اختیار کریں. اسی طرح ایک اصول یہ ہے کہ ہمیشہ نرمی کو جو ہے لازم پکڑیں، سختی سے اجتناب کریں، کیونکہ نرمی سے جو فائدے حاصل ہوتے ہیں اور نرمی پر اللہ رب العالمین جو اجر و ثواب عطا کرتے ہیں، وہ سختی پر اللہ تعالیٰ نہیں عطا کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ رفیق یحب الرفق و یؤتی علیہ ما لا یؤتی علی العنف، کہ اللہ تعالیٰ رفیق ہیں، نرم مزاج ہیں اللہ رب العالمین، تو اللہ تعالیٰ نرمی پر وہ اجر و ثواب عطا کرتے ہیں جو سختی پر نہیں عطا کرتے ہیں. اسی طرح ایک دوسرے کی بات کو تسلیم کرنے، ایک دوسرے کی بات کو قبول کرنے کے سلسلے میں دونوں کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ایک دوسرے پر وہ سبقت حاصل کریں. اچھی بات ہے، بھلی بات ہے، پہلے سوچیں، غور کریں اور اس کی بات کو سمجھنے کی کوشش کریں. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دونوں میں سے کوئی ایک صحیح ہوتا ہے، بات نہ سمجھنے کی وجہ سے غلطی کر بیٹھتے ہیں. تو کوشش یہ کرنا چاہیے، عادت یہ بنا لیں کہ بات تسلیم کریں اور اس کے لیے سبقت کرنے کی کوشش کریں. اسی طرح پچھلی زندگی میں جو غلطیاں سرزد ہو گئی تھیں، جو خامیاں ہمارے اندر تھیں، اس کو نہ دہرائیں مستقبل میں اور حال میں. ان ماضی کی وہ غلطیوں کو نہ دہرائیں، بلکہ ان کو فراموش کر دیں اور ان کو بھول جائیں. اسی میں جو ہے خیر ہیں، بھلائی. اسی طرح ایک دوسرے کے جو بھی جائز خواہشات ہیں، فطری جذبات ہیں، ان کا احترام ہونا چاہیے اور انہیں مجروح ہونے نہ دیں. اسی طرح خوشحالی یا تنگ دستی، ہر حال میں جو ہے اعتدال پر قائم رہیں اور عہد وفا پورے خلوص کے ساتھ نبھانے کی کوشش کریں. حالات انسان کے کیا ہے، کبھی اچھے ہوتے ہیں، کبھی بدحالی کا انسان شکار ہوتا ہے. تو ہر حالت میں ایک دوسرے کا تعاون کریں، ایک دوسرے کی مدد کرتے ہوئے جو ہے
زندگی گزاریں اور اس سلسلے میں اعتدال کو اختیار کریں، اور اسی طرح ایک دوسرے کی خدمت کے سلسلے میں بڑھ چڑھ کر جو ہے حصہ لیں، خدمت کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت شوہر دیکھیں، اپنے گھر میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اکثر کام کیا کرتے تھے، امہات المومنین کا ہاتھ بٹایا کرتے تھے، اسی طرح امہات المومنین بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کیا کرتی تھیں، تو آپس میں چاہیے کہ ایک دوسرے کی جو ہے خدمت کریں۔ اسی طرح اپنی ذاتی رائے کو کتاب و سنت پر مقدم نہ کریں، بلکہ اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو جو ہے ترجیح دیں، اپنی رائے پر مقدم کریں اس کو۔ اسی طرح چاہے گھر پر رہیں انسان، میاں بیوی گھر پہ رہیں یا باہر رہیں، دونوں کو چاہیے کہ وہ شرعی پابندیاں جو بھی ہیں اس کا اہتمام کریں، شریعت کی خلاف ورزی نہ کریں۔ اس طرح جو ہے اگر اس کی پابندی ہم کریں گے تو بہت سارے اختلافات سے بچیں گے اور خوشگوار زندگی ہمیں حاصل ہو سکتی ہے۔ اسی طرح ساس کے لیے چاہیے کہ وہ بہو کو اپنی بیٹی کی طرح سمجھیں اور بیٹی کی طرح اس کے ساتھ معاملہ کریں، اسی طرح بہو کو بھی چاہیے کہ ساس کو اپنی ماں کا درجہ دے، اس کی خدمت کریں، ہمیشہ اس کو خوش رکھنے کی مکمل کوشش کریں۔ ایک ماں کے ساتھ جیسے ہمارا معاملہ ہوتا ہے، ساس کے ساتھ بھی جو ہے بہو کو کوشش کرنی چاہیے کہ اس ماں کی طرح جو ہے اس کا خیال رکھے اور اس کی خدمت کرنے کی کوشش کریں۔ اسی طرح نندھوں کو چاہیے کہ ننند جو ہے اپنی بھاوج بھابھی کو جو ہے بہن سمجھے اور وہ آپس میں جو ہے بہن کی طرح معاملہ کریں، اسی طرح بھابھی کو بھی چاہیے کہ وہ ننند کے ساتھ جو ہے اپنے شوہر کی بہنوں کے ساتھ اپنی بہن کی طرح معاملہ کریں اور آپس میں جو بھی کام ہوتے ہیں مل جل کر جو ہے ان کو انجام دیں، ایک دوسرے کی ہمیشہ جو ہے خامیاں کو کیا ہیں دیکھنے کی کوشش نہ کریں، اس سے کیا غلطی ہو رہی ہے جیسا کہ آج کل ہوتا ہے، ایسا نہ کریں۔ اس طرح جو ہے اختلافات بڑھے گا اور اپنی زندگی میں جو ہے ایک خلل ہوگا اور پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اسی طرح ایک دوسرے کو چاہیے کہ وہ زبان کی حفاظت کریں، زبان کی حفاظت کریں، پہلے تولیں پھر بولیں، پہلے تولیں پھر بولیں، جیسا یہ مقولہ مشہور ہے، کیونکہ جو بھی انسان کہنا چاہتا ہے پہلے سوچیں کہ میں جو کہنے جا رہا ہوں اس کا نتیجہ کیا اخذ کیا جائے گا۔ کبھی آپ کی بات صحیح ہو سکتی ہے لیکن آپ کی جملے جو آپ استعمال کر رہے ہیں سامنے والا اس کو غلط سمجھ سکتا ہے، اس لیے اختلاف سے بچنے کے لیے پہلے سوچنا چاہیے انسان کو پھر بولنا چاہیے، عقل مند کی یہی علامت ہوتی ہے۔ اسی طرح شوہر کو چاہیے کہ غصے کی حالت میں اپنی زبان پر کبھی پورا کنٹرول رکھے اور زبان پر کبھی بھی لفظ طلاق استعمال نہ کرے، طلاق کا لفظ اپنی زبان پہ نہ لائیں۔ اسی طرح عورت کو بھی چاہیے، بیوی کو چاہیے کہ شوہر سے کبھی طلاق کا مطالبہ نہ کریں، خاص طور سے جب وہ دونوں صاحب اولاد ہوں، اولاد کی صورت میں کبھی بھی الگ ہونے کے بارے میں نہ سوچیں، ورنہ گھر جو ہے ایک گھر جو خوشیوں کا جو ہے گھر ہوتا ہے وہ بگڑ جائے گا، اجڑ جائے گا گھر۔ اسی طرح بچوں کا جو مستقبل ہے فیوچر وہ برباد ہو سکتا ہے اور بچوں کو جو ہے بہت سارے جو ہے پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اسی طرح دونوں کو چاہیے کہ وہ اپنی اولاد کے لیے جو ہے ایک پھلدار درخت کے مانند اور گھنی چھاؤں کا جو ہے ان کے لیے ان کو جو ہے گھنی چھاؤں کا کام کرے دونوں مل کر، اور بڑھاپے میں بھی جو ہے ان کا سہارا بنے، ان کو مشورے دیں، آپس میں جب بھی ان کے زندگی میں جو بھی خلل دراڑے آئیں گی اور جو مسائل پیدا ہوں گے اپنی تجربے کی روشنی میں جو ہے ان کی اصلاح کی کوشش کریں۔ اسی طرح گھر میں جو بھی مہمان آتے ہیں، چاہے وہ بیوی کے مہمان ہوں چاہے وہ شوہر کے مہمان ہوں، ایک دوسرے کے چاہیے کہ حسب استطاعت جو کچھ کر سکتے ہیں ان کے لیے کھانے پینے کا انتظام، رہنے کا انتظام اور جو کچھ بھی جو ضروریات ہوتی ہیں حسب استطاعت جو ہیں اس کو انجام دیں۔ اور ایک چیز، اہم چیز یہ ہے کہ نہ شوہر، کیونکہ زندگی ہماری ہے، کبھی ایسا نہ ہو کہ زندگی میں کبھی جو خلل آتا ہے پریشانیوں کا سامنا باہر سے کرنا پڑتا ہے، دونوں زندگی گزارتے ہیں لیکن کبھی شوہر سے غلطی ہو جاتی ہے کہ بیوی کے والدین یا اس کے بھائی بہنوں کے خلاف کچھ بول دیتا ہے، ایسا اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اسی طرح عورت کو بھی چاہیے کہ وہ شوہر کے والدین ہوں، رشتہ دار ہوں، اس کے بھائی بہن ہوں، دیگر جو بھی ہوں متعلقین، ان کے سلسلے میں زبان درازی نہ کریں، ان کے حقوق کو پامال نہ کریں، ایک دوسرے کا احترام ہونا چاہیے، ایک دوسرے کے رشتہ داروں کا احترام ہونا چاہیے۔ اس طرح جو ہے اگر ان اصولوں کو، اس کے علاوہ بہت سارے اصول ہیں جو علماء نے ذکر کیے ہیں، یہ بنیادی اور اہم اصول تھے، اگر اس کو اپنائیں گے
تو ایک خوشگوار زندگی ہم گزار سکتے ہیں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو باتیں ہم نے سنی ہیں, جو اصولی باتیں, اللہ تعالی انہیں اپنانے کی سعادت نصیب فرمائے, ایک خوشگوار زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. جن کی زندگی میں ناخوشگواری آ چکی ہے, اختلافات ہیں, اللہ تعالی ان کو دور فرمائے, خوشیاں نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.